بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل دا بیوٹی پیکٹ. میرے پیارے ویورز، آج میں آپ سبھی کے لیے لے کر آئی ہوں کچھ ڈفرنٹ اسٹائل کے ڈریسز، پارٹی ویئر ڈریسز آپ سب کے لیے لے کر آئی ہوں. یہ بہت خوبصورت ڈریسز ہیں اور دیکھنے میں بہت دلکش لگ رہے ہیں، بہت چین اسٹائل کے ہیں، بہت ڈفرینٹ اسٹائل کے ہیں. آئی ہوپ سو آپ سبھی کو، میرے پیارے ویورز کو، یہ ویڈیو بہت ہی زیادہ پسند آئے گی. تو آپ کو اس میں سے ملے گی لانگ فراک بھی ملے گی، میکسی ڈیزائنس بھی ملے گی، لیکن ڈفرینٹ اسٹائل کی فراکس ملے گی آپ کو، ڈفرینٹ اسٹائل کی میکسی ملے گی. تو آئی ہوپ سو آپ سبھی کے لیے یہ ویڈیو بہت فائدہ دے گی. اور یہ سارے ڈیزائنس پارٹی ویئر ڈریسز ہے، یعنی اگر آپ کے کوئی کسی دوست وغیرہ کی سالگرہ آنے والی ہو یا آپ کے خود کی سالگرہ برتھ ڈے آنے والی ہو، تو آپ اس طرح کی ڈریسز آپ پہن سکتے ہو. بہت خوبصورت ڈریسز ہے. آئی ہوپ سو آپ سب کو ویڈیو پسند آئے گی. میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا اور اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا. مجھے ضرور بتائے گا کہ آپ کو یہ کیسی لگی. آئی ہوپ سو آپ سب کو اچھی لگی ہوگی. اب چلتی ہوں، اللہ حافظ.